ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، آسان درس قرآن کے اندر دسویں پارے کا گیارہواں رکوع ہے، جس کے اندر سورہ توبہ سورہ نمبر 9 کی 8 آیتیں ہیں، آیت نمبر 30 سے آیت نمبر 37 تک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ ذلك قولهم بافواههم یظاہرون قول الذین کفروا من قبل قاتلهم اللہ انا یفکون. اور یہودیوں نے کہا عزیر علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے ہیں، اور عیسائیوں نے کہا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے ہیں. یہ ان کے منہوں کی بات ہے، وہ اپنے سے پہلے کے کافروں کی بات کی مشابہت کرتے ہیں. اللہ انہیں ہلاک کرے، وہ کہاں پھیرے جاتے ہیں. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا لا اله الا هو سبحانه عما يشركون. انہوں نے اپنے علماء اور اپنے درویشوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا، اور عیسیٰ بن مریم کو بھی، حالانکہ انہیں صرف یہ حکم دیا گیا تھا کہ وہ ایک معبود اللہ ہی کی عبادت کریں، جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. وہ اس شرک سے پاک ہے جو وہ لوگ کرتے ہیں. یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم ویاب اللہ الا ان یتم نورہ ولو کرہ الکافرون. وہ چاہتے ہیں کہ اپنے منہوں سے اللہ کا نور بجھا دیں، اور اللہ انکار کرتا ہے مگر یہ کہ وہ اپنا نور پورا کرے، اگرچہ کافر ناخوش ہی ہوں. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا، تاکہ اس دین کو دنیا کے تمام دینوں پر غالب کر دے، اگرچہ مشرک ناپسند ہی کریں. یا ایھا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرهبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ والذین یکنزون الذهب والفضۃ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم. اے ایمان والو، بے شک بہت سے علماء اور درویش لوگوں کا مال باطل طریقے سے کھاتے ہیں، اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، اور جو لوگ سونا اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں اور اسے اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، آپ انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجئے. یوم یحمی علیہ فی نار جہنم فتقوا بہا جباہہم وجنوبہم وظہورہم ھذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. جس دن اس سونے اور چاندی کو جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا، پھر اس کے ساتھ ان کی پیشانیوں، ان کے پہلوؤں اور ان کے پیٹھوں کو داغا جائے گا، اور ان سے کہا جائے گا یہ ہے وہ خزانہ جسے تم نے اپنے لیے جمع کیا تھا، اب اپنے جمع کیے ہوئے خزانے کا مزہ چکھو. ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم ذلک الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم وقاتلوا المشرکین کافۃ کما یقاتلونکم کافۃ واعلموا ان اللہ مع المتقین. بے شک اللہ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 ہی ہے. اللہ کی کتاب میں جس دن سے اس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے، ان میں سے 4 حرمت والے ہیں، یہی سیدھا دین ہے، لہٰذا تم ان مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو، اور سب مل کر مشرکوں سے لڑو جیسے وہ سب مل کر تم سے لڑتے ہیں، اور جان لو کہ بے شک اللہ متقی لوگوں کے ساتھ ہے. ان نمن نسی و زیادۃ فی الکفر یغل بہ الذین کفروا یحلونہ عاما و یحرمونہ عاما لیواطئوا عدۃ ما حرم اللہ فَيُحِلُّ مَا حَرَّمَ اللَّهُ زُيِّنَ لَهُمْ سُوءُ أَعْمَالِهِمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ. بے شک مہینوں کو آگے پیچھے کرنا تو کفر میں زیادتی ہے، اس کی وجہ سے کافر لوگ گمراہ کیے جاتے ہیں. وہ ایک سال کوئی مہینہ حلال کر لیتے ہیں اور دوسرے سال اسی کو حرام کر لیتے ہیں، تاکہ اللہ کے حرام کیے ہوئے مہینوں کی تعداد بھی پوری کر لیں، اور اللہ کے حرام کردہ کو حلال بھی کر لیں. ان کے لیے ان کے برے اعمال مزین کر دیے گئے ہیں، اور اللہ کافر لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. ناظرین کرام، آسان درس قرآن کے اندر دسویں پارے کا گیارہواں رکوع ہے، جس کے اندر سورہ توبہ سورہ نمبر 9 کی 8 آیتیں ہیں، 30 سے 37 تک. 30 اور 31 پر غور کیجئے، یہود و نصارہ کا کفر کیا تھا؟ یہودیوں کا کفر یہ ہے کہ انہوں نے عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا کہا. عیسائیوں کا کفر یہ ہے کہ انہوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا کہا، جبکہ اللہ کے پاس نہ بیٹا ہے، نہ بیٹی ہے، نہ بیوی ہے، نہ بال ہے، نہ بچے ہیں، کوئی بھی نہیں، اللہ اکیلا ہے. ان لوگوں نے اپنے علماء کو اور اپنے درویشوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ. ایک شان نزول ہے، سنن ترمذی کتاب و تفسیر القرآن حدیث نمبر 3095. عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، وفی عنقی صلیب، میرے گلے میں صلیب لٹک رہی تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عدی اطرا عنک ھذا الوثن، اے عدی اس بت کو پھینک دو،
اس کے بعد میں نے سنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت کی، اتخذوا احبارہم و رہبانہم ارباب من دون اللہ، اس کے بعد کہا اما انہم لم یکونوا یعبدونہم ولکنہم کانوا اذا احلوا لہم شیئا استحلوہ و اذا حرموا علیہم شیئا حرموہ، کہ ان لوگوں نے اپنے علماء کو اور اپنے درویشوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا، سنو وہ لوگ اس کی عبادت نہیں کرتے تھے لیکن جب حلال کہا تو حلال مانا، جب حرام کہا تو حرام مانا۔ آگے کہا جا رہا ہے آیت نمبر 32 اور 33 بغور کیجئے، دشمنان اسلام نور اسلام کو بجھانا چاہتے ہیں لیکن اللہ کا نور کبھی بجھنے والا نہیں ہے، اللہ اپنے نور کو گلی گلی کونے کونے ہر گھر میں پہنچا کر کے رہے گا، لو یظہرہ علی الدین کلی، اپنے دین کو اللہ تعالیٰ غالب کر کے رہے گا۔ مسند احمد کی روایت ہے جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 103 حدیث نمبر 16957 حدیث ہے، تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یبلغن ھذا الامر ما بلغ اللیل والنہار ولا یترک اللہ بیت مدر ولا وبر الا ادخلہ اللہ ھذا الدین بعز عزیز او بذل ذلیل عزا یعز اللہ بہ الاسلام وذلا یذل اللہ بہ الکفر۔ اللہ تعالیٰ اپنے اس دین کو جس طریقے سے دن اور رات ہیں ویسے ہی پہنچا کر کے رہے گا، کوئی گھاس پھوس کا گھر نہیں بچے گا، اینٹ کا گھر نہیں بچے گا، مگر اسلام کو اس کے اندر داخل کرے گا، اس دین کو داخل کرے گا، عزت والوں کی عزت کے ساتھ یا ذلیل لوگوں کی ذلت کے ساتھ، عزت اسلام کے ذریعے ملے گی یا کفر کو اختیار کر کے وہ لوگ ذلیل ہوں گے۔ تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اس حدیث کی جیتی جاتی تفسیر میرے ہی خاندان میں ہے۔ اس کے بعد آگے بیان کیا جا رہا ہے آیت نمبر 34 و 35 پر غور کیجیے، علماء سو اور گمراہ صوفیوں کے بارے میں کہ وہ لوگوں کا مال کھاتے ہیں غلط طریقے سے۔ اس کے بعد جو لوگ زکوٰۃ ادا نہیں کرتے ان کا برا انجام، والذین یکنزون الذهب والفضۃ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب الیم یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتقوا بها جباہهم وجنوبهم وظهورهم ھذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون۔ سونے اور چاندی کو سینت سینت کر رکھے ہوئے ہیں، اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، یہ سب کو آگ پر تپایا جائے گا اور آدمی کو داغا جائے گا، کہا جائے گا دیکھو چکھو اپنا مال جو تم سینت کر رکھے ہوئے تھے۔ آیت نمبر 36 کے اندر ہے آسمان و زمین جب سے ہیں تب سے مہینے کی تعداد 12 ہیں، محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الاخر، جمادی الاول، جمادی الاخر، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحجہ، اسی وقت سے جب سے آسمان و زمین کا نظام ہے۔ آیت نمبر 37 کے اندر ہے واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اللہ کافر قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ تو آج کے درس میں بس اتنا ہی، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیرا۔